مصطفیٰ پیکر اخلاص و محبت صاحبزادہ والا شان جناب صاحبزادہ سید غلام محی الدین بخاری شاہ صاحب مدظ اللہ علیہ حضور پیر صاحب تشریف فرما ہے اور میرا خیال ہے کہ پیر صاحب کے محفل میں آنے کی دیر ہے، محفل کا رنگ ہی اور ہو گیا۔ کہہ دیں ذرا سبحان اللہ۔ اسے کہتے ہیں کہ جب تک صاحب محفل محفل میں نہ ہو بات نہیں بنتی۔ ہمارا یقین ہے اور عقیدہ ہے کہ سادات کے صدقے ہمارا بیڑا پار ہے انشاءاللہ۔ دائیں ہاتھ اٹھا کے کہیں ذرا انشاءاللہ۔ تو اسی محبت کو سامنے رکھ کے آپ نے درود شریف بابا سے بلند پڑھنا، مجھے پتہ چل جائے گا کہ آپ کتنی محبت سے سیدزادے کا دیدار کر رہے ہیں اور سید سادات کی بارگاہ ہمیں درود پیش کر رہے ہیں۔ بابا سے بلند، کوئی زبان خاموش نہ رہے، سارے پڑھ لیں۔ صلی اللہ رسول اللہ وسلم علی حبیب اللہ، پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ کہنی ہے تو پھر بابا سے بلند کہنی ہے۔ یہ نہ سوچو کہ وہ آئے گے تو ٹھہریں گے کہاں، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جا، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں۔ تیرا دریا چڑھ چڑھ کے اتر جاتے ہیں، کتنے دریا ہیں جو چڑھ چڑھ کے اتر جاتے ہیں۔ چاند کو توڑ کے پھر جوڑ
کو تاڑ کے پھر جاڑنے والے آ جا ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر لیے بیٹھے ہیں ہم بھی ٹوٹی ہوئی تقدیر آپ کی آواز کم از کم ہواؤں میں رقص کرتی ہوئی مدینے جانی چاہیے دائیں ہاتھ اٹھا کے کہیں سے لجپا لادا اے رسول خاتم المرسلین اے رسول خاتم المرسلین اے رسول خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں یا رسول اللہ آپ بھی ذرا کہہ دیں تو ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ کی ایجاز نظر وچ تیری جڑا یا جنینا خلک تیرے نے مولائی دنیا کوئی برلا جان بچاوے جڑا بندہ ہون تائی نہیں بولیا انہوں آزم چشتی دی اس ربائی دے دعوت ہے اپنی زبان سبحان اللہ نال معتر کر لے ذرا مل گیا کو قدرت نے ایسا بنایا تجھے تجھے دو ہاتھ اٹھا کے کہہ دے ذرا سبحان اللہ دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملایا صاف سے سجایا تجھے حضور پیر صاحب کی دعا سے پیش کریں سل کے حسین ازل کے حسین
سد کے سی تجھ سا کوئی نہیں آقا تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی کیمرے والے کو میں کہوں گا سب عاشقوں کو لو لو اس میں سب عاشق دو ہاتھ اٹھا کے ذرا گواہی دے نعرہ رسالت نعرہ رسالت بزم کون ہے